सारी लग रहा हूँ जिस गला का तनाजा है ते जिस गला को गल हुई है उस गला को मकाओ फिर बेकाल करो हुण जिहड़ा तुसां दा मेडी सोने ने जणिया भर के डकिया 10 तड़े 5 तड़े थाने पे गुजार गया डीपीओ को भी गोली मारो डीपीओ वस्त है ना जिन्होंने डीपीओ की करती बाजे बाजे सारे खबरों सुनो तो बाजे बाजे जिले जिन्हें जिले में थाने बैठे रिपोर्ट आला पूरे साल दिया 2021 भी ये 22 पूरे साल की कोई रिपोर्ट नहीं असल जी सुबह तो अल्लाह तक शाम तक रोज रिपोर्ट हो अगर ये ग्रां दे बडेरे ग्रां दे आदमी ठीक होवन ते तब बड़े बड़े काम हो सकते ये जो हाजी साहब गल की अरे काम तो हो गए हो सकते तुसी 10 आदमी कॉमेडियन है 10 आदमी ना भेजो उन्होंने को जुला उन्होंने को बाला उन्होंने को बेजा करना मेहनत कराओ प्रवासी ये रहना ले तो के रोल हो या उन्होंने सुना अपनी भी सुनावा गला को मिलावा फिर उसको बाद बह के कॉमेडियन भी बढ़ाओ फिर मस्जिद भी बढ़ाओ पर इस वे ये गल करो ये रहना जड़िया ना जी ज्यादा इस तरह क्यों इस होता गल बैठे नहीं सोता इस हाल के उन्होंने को असि हुण साहब भेगी तो आखड़े तो कोई फायदा नहीं 10 आदमी तैयार हो जुना उन्होंने को टाइम देव उन्होंने को बेवा हाजी साहब सीधी भी बावा ये भरावा तुम पादरी हो खुरे हो ये गल की हुई हो ये तारक असि बह करके इस मसले का हल करना इस उदा गल करना अगला मैदान सभा हो चाचा मैंने आपने की बैठक का प्रधान साहब को पूछा मेरा भरा सका चिंजा को पूछे कि भाई पर्चा कास्ट करा लिया आता मुझे नहीं पता दुआ आता मुझे नहीं पता त्रिया आता मुझे नहीं पता इन्हें कर निकाले जी पर्चा वाले तो गया सर ना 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 देखो इस जिस वेले आदमी ये गाड़ी कमेटी है वो देखो जिस वेले पूछी तो पर्चे का पता लगसी नहीं यार अपना नाम आजाद हो भाई केस में तो बहुत अच्छी तरीका चल सारा कुछ सामने आ ना ना ये आपने नहीं पता उसमें तो लिखेगा ना चाचा जुल्म कर मुनकर क्यों ने थोड़े अगर मुनकर आगे मुनकर क्यों राशन हो गया काम गलती हो गया वो ताल कर दे ये हिसाब से गल सुना लिखे दे ना लिखे दे ये हिसाब गलती थी बड़े खिलाफ दरखास्त दी थी ऐसी तो फिर तो सच जाती और उस पे ग्रां दे सारे बडेरे ने अंगूठे वो भाई रिपोर्ट हो जाता है दूसरा तो उसी ने कस की थी है ना कुछ छपी निकाल दे तो रिपोर्ट कर छुड़िया उसका दिल तो खाया तो रिपोर्ट कर छुड़िया उसका दिल तो खाया क्या तो थोड़ी रिपोर्ट कर छुड़े ये बाकी जो 1400 कनार रखते हैं कमेटी आप बात कर सी कदे ग्राम में तो चल सी करा दी मजी गले कमेटी कौन सा सी सुना दे मजी गले कमेटी वो भाई जो सारे गुनार कहते चलो लोगों अपने गुनार कहते चलो अगर भी 1400 कनार रखना पे दे ये है कि भाई ये करते मसला हल हो गया ना जिस वेले आदमी सारा काम मिल के चले तो गल ही ना हो गलत तो समझ ये सारे जाति मसला ये होई है तो औरा नाल भी होती कानूनी पोजीशन के ये नहीं है रेस्तान होई ऐसा नो जी है भी ना बच्चों कल भी तुसी कमेटी बढ़ांदे हो एक भी बनी दी है इसी तरीके से बढ़ांदे हो वो भी कमेटी में कमेटी जब तक रजिस्टर्ड नहीं ना मानसेरा के इलाके सांडेसर में मस्जिद की जमीन का तनाजा 734 कनाल मस्जिद की जमीन के खसरा नंबर 1676 में 2 मुल्हिका मालिकान और दीगर 6 मालिकान के खिलाफ मस्जिद कमेटी की जानिब से जातियात पर मबनी FIR की गई। इस मामले पर पैदा होने वाले तनाजे को खत्म करने के लिए इलाके के तमाम अमायदीन का जिरगा मुनाकिद हुआ। जिरगे में मस्जिद कमेटी की जानिब से जातियात पर मबनी FIR करने की भरपूर अल्फाज में मजम्मत की गई और इस मसले को हल करने और मस्जिद कमेटी के साथ मुज़ाकरात और मसालती अमल को कामयाब करने के लिए 10 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी गई ताकि कमेटी गैर जानिबदारी से इस तनाजे को खत्म करके इलाके में पैदा होने वाले इंतशार और बदअमनी को खत्म कर सके और इलाके में एक बार फिर इत्तफाक और भाईचारे की फिजा कायम हो सके। बोलो ये खुदावस्ती करके जाओ लो आज ना लो है कल दूर ना लो परसों त्रिये ना लो इस हाल में माकूल हाल निकले इसका ठीक है भाई हाल ना माकूल हाल चीजों का फैसला उसी से पूरा खराब होता फिर उसी का फैसला उसी अच्छा मेरे को की दिया गन वाले को की दिया वो कसम मुल्का था कि दूसरे ग्राम के लोगों का क्यों रिव्यू करो तो कल जो बाकी मामला था कमेटियां ने आज 6 आदमी हल कर सकती सारा मसला जगह से की ग्राम के लोग आ से जगह का सच्ची गाल भी कर अगला सी जने पता नहीं आपकी लाचा से कर ले जगह से की ग्राम है नस्ल है खून जिस टाइम से सारे मुतफिक हो के बाहर ले जने तो आसपास ना फिर समझो गाल उठा बढ़ क्या हो गया था मैं आखा जी चने भाई को है चना भाई ऐसी तू कौन है जने मैं तो को भी सियाणना क्या होगा से पेशे अगली हुई नसना सियाणने जिस टाइम से सारे जी बैठे जे ना ये ऐसे जो के 3 जने को जोसना अगला सी जने जने तो हॉलिडे है वो 50 जना संदर आए तो ऐसे की जो टुकड़ा को लग गया तो 12 को मौका मिल जाए ये डाले कि सिस्टम में सारे को बुलाना देखा मकसद ये
کہ سارے دے ذہن یہ چیز آ جلے کہ یہ بچوں چند ایک بندیاں کو نامینیٹ کر کے انہوں دے نال زیادتی کیتی گئی ہے، ذاتیات کیا گیا دو بندیاں دے ہوتا FIR کٹائیں گے. آیا ایک کوئی اچھا کام ہوئے ہے یا برا ہوئے؟ اگر اچھا ہوئے ہے تو پھر بھی اس کی کوئی ڈیٹیل ہونی چاہیے، اگر برا ہوئے اس کا ازالہ کیا ہونا چاہیے. کل کو دیکھو الحمدللہ اسی سارے اتنا بیٹھے دن کسی بھی چیز تھا کسی بھی معاملے پہ اسی پچھانا جو معاملہ جس فورم تا جڑا بتا سی انشاءاللہ اس کو اس فورم تا ملساں. یہ سارے کو یہ ایک قسم کا پوری گراں دے لیول دا ایک مسئلہ بنے دا سا. سارے وڈیریاں کو بلانا دا مقصد یہ سا کہ تسی اس چیزا دا ازالہ کرو. یہ ذاتیات کھلی ذاتیات ہوئی یہ دو بنیاں جو ہوتا آیا کوئی 302 کیتے دا سا. اس تو پہلے کوئی حل نہ سا. یہ آخری آپشن آ سا یا یہ پہلا آپشن آ سا. انہاں ساری چیزاں کو کھول کے بیان کیتا جو لے بلانا دا مقصد یہی ہے کہ اگر زیادتی کیتی گئی اس کا ازالہ کس صورت بھی ہوسی. اور ڈی پی او در جڑے درخواست گئی سارا معاملہ ہو گیا. ڈی پی او چاہ کے سراتا نہیں رہا تھا. بر گیا ڈی پی او صاحب بھی وراثت ہے جی پراپر چینل چلتی ہے. دوئی چیز کمیٹی دا کمیٹی اس کو بنی ہے کہ جڑی شے گچری ہے مکان کا چھوڑنے اصل تے اس کو کمیٹی بنائی کہ یہ باقی جڑی رہ گئی اس کو بچا کمیٹی لیز کا کس طرح دیں گے. آیا یہ لوگ یہ جڑے لوگ اتنا بیٹھتے ہیں نا پتہ ہے لیز کا کمیٹی سن جگہ دیتی ہے کس سوانل دیتی ہے اس کا جڑا کوئی ریونیو جنریٹ ہویا کتنے. الرحمن الرحیم. میری عابد جاوید سن آف حاجی خالد جاوید. اس طرح گران جی سنڈے سر اس میں کچھ اختلافات پیدا ہو گیا سے مختلف سوچا سیاں مختلف گلاں سیاں جس طرح کافی اگر تک اس معاملات چلے گئے. اج اسی اس مقصد سے بیٹھے ہیں کہ اس گران دی ذاتی گل ہے. یہ جڑی زمین ہے اس گران دی مسجد دی ہے. کسی محکمہ اوقاف دی نہیں کسی دی نہیں. یہ الحمدللہ استے وڈیریاں سن استے مسجد دے نام دا کیتی ہے. اختلافات آ گیا سے کچھ کوشش کی ہے کہ آج مل بیٹھے ہیں اسی ان اختلافات کو ختم کر کے اسی ساری چیز جتنا بھی اس معاملات ہیں انشاءاللہ اس کی کوشش ہے اتفاق رائے یہی ہے کہ اسی اس کو مل بے کے اپنے گراں دے اندر حل کر جلا. جس واسطے اسی ایک 9 رکنی کمیٹی تشکیل دیتی ہے اور وہ کمیٹی استی انہاں مسجد دی کمیٹی نال مذاکرات کرسی کر کے انشاءاللہ اساں کو امید ہے کہ استے تمام معاملات استے گراں دے وچ اس بخوبی اور اسلوبی نال انشاءاللہ طے پر آ جاسن. یہ استے پرائن طارق بھائی ہیں یہ استے فقیر محمد چرمین صاحب استے گراں دے فرزند ہیں زری بینک میں ملازم بھی ہیں. میرا نام محمد نذیر ہے جی. گراں دے بدمنی بنی دی 9 رکنی کمیٹی بنی ہے اسی انشاءاللہ معاملات سارے طے کرساں حل کرسی گل چل اصل پراواں سونے فیصلہ کیتے یار کمیٹی جو ہے گڑبڑ گرام میں جو ہے جس واسطے اصل دے پاچریے گرام میں ڈکڑوں بھی اصل دے پرائے انہاں دی مشابت واسطے اصل ہونے آدمی 4 جمع ہویا اج انشاءاللہ فیصلہ کر کے انہوں کو مل ساؤں بھی اصل دے پرائے اور جتنا نظام بھی اللہ جو حکمان اللہ دی رضا واسطے سدھ ہو سی انشاءاللہ. مسجد کو بھی اپنا کو مل سی اور پرا بھی آپ بنا کوشن یہ اصل نہ بڑھیرا سو مسجد کو چاہتی ہے سی تے اصل نہ کسی آدمی کا کوئی لاوا دعوا چیزیں نال نہیں اور سارے پرا بے کر کے اس والا جڑا فیصلہ ہے انشاءاللہ کر سکتے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی بطور جرگہ جتھا کافی سارے آدمی بیٹھے ہیں مقصد یہ ہے کہ جڑا اختلاف یا ایک چیز پیدا ہو گئی ہے اس کو ختم کیتے جائے اچھے طریقے سے ختم کیتے جائے سارے کو مطمئن کر کے اعتماد بھی کہن کر کے اس چیز کا اسی کوئی حل کرنا. اس واسطے اصل ہوں 5-6 آدمی منتخب کیتے ہیں یار بھائی یہ آدمی جڑے ہیں 2 ہٹائے رجول کر کے انہوں کو سمجھاویں بھی اور جنہ دی غلطی ہے وہ اپنی غلطی کو تسلیم کریں جنہ نال زیادتی ہوئی دی وہ انہوں کو معاف کریں. اس کا اس سوال کوئی حل بھی نہیں یہ حال ہے. باقی کوشش ہے اصل دی بہتری دی. اللہ تعالی امید ہے کہ اللہ پاک کدے اصل یہ نیتا میں فرق نہیں جو کچھ اسی منہ نہ لاتے ہیں اگر یہ اس کے اندر بھی ہے تو پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تو امید ہے کہ اللہ کا یہ مسئلہ خیری نال اور سلامتی نال حل ہو جائے.
باقی ہر آدمی کو چاہیے جتنے یہ ضروری نہیں کہ جڑے 6 آدمی منتخب ہوئیں یار انہیں دی ذمہ داری ہے ہر آدمی دی ذمہ داری ہے ہر پراؤ دی ذمہ داری ہے کہ وہ انہوں کو بھی انہوں کو بھی مطمئن کرے سپورٹ کرے اور اچھی راہ دے. کتنی روپی کمیٹی بڑھائی ہے اس پہ؟ جی 6 آدمی 10 آدمی ٹھیک ہے کون ہے چل 10 آدمی چلو 10 بھی ٹھیک ہے. بہرحال سارے ممبر جی سارا دیکھو جی یہ ایک طریقہ کار کیتے سارے کو اتنا ٹائم نہیں. ہر آنے والا آدمی جڑا ہے وہ قابل قدر ہے اور ہر آنے والے آدمی کی ایک حیثیت ہے. یہ نہیں کہ یہ جڑے منتخب ہو گئے تو یہ مجھکاری دیا سے تو یہی سارا کچھ کرا کرنا. اتنا جڑا بچہ آیا ہے جوان آیا ہے بڑھیرا آیا ہے بزرگ آیا کوئی بھی آیا ہو ایک اچھے مقصد واسطے آیا تو اللہ کرے کہ اصل ہر مسئلے بچ اصل کو اللہ پاک کی توفیق دے کہ اسی بہ کر کے مشاورت کر کے آسانی نال اچھے طریقے سے انہاں مسئلے کو حل کرا. یہی نہیں کہ یہ مسئلے جب تک یہ دنیا قائم ہے اس میں مسئلے پیدا ہوتے رہ سکتے. اس کو پہلے بھی آئیں اس کو بعد بھی ہو سکیں تو اللہ پاک اصل کو توفیق دے کہ اسی انہاں مسئلے کا اچھے طریقے سے حل کریں. ٹھیک اور جتنا کام کیا ہے سارا اچھا اج بطور جرگا ایک مقصد واسطے بیٹھے کیونکہ مقصد کی اس چیز گراں کے اندر اختلافات پیدا ہو گئی جس کی لوگ کچھ بھی کہ ایک دوسرے طرح سے خوشی کی تھی اور اسی اس مقصد واسطے بیٹھے کہ آیا اس چیز کو ختم کر کے مقصد کے فلاح و بہبود واسطے گراں کی بہتری واسطے اسی بیٹھ کے ایک مسئلے کا حل تلاش کرا اور انشاءاللہ اس کی کوشش رہی کہ مسئلہ جو ہے اسی دے کے اتنے ہی حل کر سکیں. ٹھیک ہے. زمین کا تنازع جب بڑھنا تھا اس طرح سے سارے گراں کے وڈیرے بیٹھے اس طرح فیصلہ کیا ہے کمیٹی بنائی ہے وہ مسجد کمیٹی نہ مذاکرات کر سی اس بعد جڑا ہے یہ سارا مسئلہ اتنی گراں میں بہ کے انشاءاللہ حل ہو جائے سی کسی نال کوئی زیادتی نہ ہو سی کوئی نہ ہو سی. یہ کمیٹی اصل بنا چھڑی ہے یہ اچھا فیصلہ کر سی اس کمیٹی نال اچھے طریقے نال اس کو حل کر سکتے انشاءاللہ.